अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। गज़ा और इसराइल की वॉर के बारे में बहुत इम्पॉर्टेंट खबरें। आपको मालूम है कि एक ऐसा बैटल फील्ड है जिसमें एवरी डे हर रोज़ एक नया एक आलिम होता है, एक नई सिचुएशन क्रिएट हुई हुई होती है और आलमी जो कुव्वतें हैं वो उनकी कोशिश है बज़ाहिर कि वो इस जंग को जल्द से जल्द ख़त्म करवाएं, इसराइल और हमास के बीच में सीज़ फायर करवाएं। लेकिन ये कोशिशें कुछ ख़ास कामयाब होती हुई दिखाई भी नहीं दे रही हैं। लेकिन हिज़्बुल्लाह जो कि लेबनान के अंदर मौजूद एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मलिशिया फोर्स है, उसके बारे में पहले भी कवरेज में करती रही हूँ और आपने डिफरेंट न्यूज़ आप लोगों ने देखी भी होंगी कि किस तरह से ये ईरानियन बैक मलेशिया जो हिज़्बुल्लाह है जिसके अंदर शिया एथनिसिटी के लोग बहुत ज़्यादा इसके अंदर शामिल है, क्योंकि ये ईरानियन बैक्ड मलेशिया क्रिएट हुई और ये तब क्रिएट हुई जबकि PLO एज अ रेजिस्टेंस फोर्स जो है वो दब गई थी, जबकि यासिर अरफात ने मतलब UN के कहने पर और बाकी तमाम अरब दोस्तों के कहने पर एक मुफाहमती किस्म की जो पॉलिसी इख्तियार कर ली और उसको फिर यासिर अरफात को PLO के अंडर जो है वो वेस्ट बैंक में आने की इजाज़त दी गई और ऐसा लगा कि जो फ़लस्तीन के अपने लोकल मुजाहिदीन फैक्शंस हैं वो खामोश हो गई हैं। तो उस वक्त क्या हुआ कि PLO के और अल-फतह के जो कि बहुत ज़्यादा फाइटिंग फोर्सेस हुआ करती थी पहले, उनकी यानी दब जाने के बाद या उनकी जो है मसालियाती सियासत इख्तियार करने के बाद लेबनान के अंदर ये फोर्स मतलब इसने कुव्वत पकड़ी हिज़्बुल्लाह के नाम से और हमास जो है उसने गज़ा के अंदर अपने पैर जो है वो जमाए और बहुत तेज़ी से यानी एक भरपूर कुव्वत बन करके उभरे। और इस वक्त ये हालात हैं कि एक तो हमास जो है वो बहुत शदीद मज़ाहिमत पेश कर रहा है गज़ा की छोटी सी इस पट्टी के अंदर और उसके साथ ही साथ अगर 7 अक्टूबर से हमास का और इसराइल की जंग शुरू हुई तो साथ ही साथ 8 अक्टूबर से आज तक हिज़्बुल्लाह जो है वो उसने इसराइल के जो नॉर्थ है ऊपर की साइड इसमें तबाही फैलाई हुई है और इसको पूरा का पूरा जो है एक बहुत चौड़ी बेल्ट पट्टी जो है इस वक्त वहाँ पे इजरायली सेटलमेंट्स जो हैं वो वहाँ से निकल चुकी हैं और वो जगह खाली हो गई है और पे दर पे बॉम्बिंग और प्रिसिजन बॉम्बिंग के साथ हिज़्बुल्लाह जो है वो इनके तमाम यहाँ पे मिलिट्री चेक पोस्ट हो गए, डिफरेंट जगह हो गई, उनको वो टारगेट कर रहे हैं। और कुछ दिन पहले मैंने आपको दिखाया था ये हाइफा का शहर है जो इसराइल का एक मेजर पोर्ट है, पोर्ट सिटी है। इस शहर की मुकम्मल जो वीडियो फुटेज है वो अपने ड्रोन से लेकर हिज़्बुल्लाह ने जारी कर दी इंटरनेट में और मतलब ये एक बहुत बड़ा स्ट्राइकिंग एक एलिमेंट था वॉर स्ट्रेटजी। इससे मतलब टोटली जो है वो चेंज हो जाती है कि अगर हिज़्बुल्लाह के पास इतनी पावर है कि वो हाइफा के अंदर या करीबी शहरों के अंदर एक एक शहर, एक एक घर, एक एक बिल्डिंग, एक एक हिलती हुई चीज़ को जो है वो अगर देख सकते हैं तो इससे क्या होता है कि जो वॉर की जो एक स्ट्रेटजी है, वॉर का जो एक एनवायरनमेंट है वो टोटली चेंज हो जाता है। बहरहाल इसी हिज़्बुल्लाह से रिलेटेड मैं आपको कुछ और बहुत ही अहम खबरें दिखा दूं। एक तो ये कि ईरान का जो UN के अंदर मिशन गया है उसने ये वार्निंग दी है UN के अंदर खड़े होकर कि ऑब्लिटरेटिंग वॉर करेंगे हम अगर इसराइल जो है लेबनान के ऊपर हमला करता है। यानी अगर इसराइल ऐलान करता है कि वो लेबनान के साथ जंग शुरू कर रहा है और उसके ऊपर हमला करता है तो फिर जो जवाबी कार्रवाई होगी वो ऐसी होगी कि ऑब्लिटरेटिंग वॉर मीन्स कि ऐसी वॉर जिससे इसराइल जो है वो बिल्कुल मतलब ख़त्म होकर रह जाएगा, उसको बिल्कुल तबाह कर देंगे, उसको ख़त्म ही कर देंगे, यानी सफ़ाए हस्ती से ही उसको मिटा देंगे। इस तरह की थ्रेट जो है वो ईरान के UN मिशन ने UN के अंदर खड़े होकर दी है और उसके बदले में जो ये इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर हैं, कार्ड्स उनका नाम है, उन्होंने UN में ही इसका जवाब दिया कि जो रजीम जो है वो दूसरों को डिस्ट्रक्ट करने की धमकी दे रही है उसका खुद वो डिज़र्व करती है कि वो डिस्ट्रक्शन का शिकार हो। और लेकिन इस वक्त इसराइल के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं कार्ड्स, उनको ये नहीं याद रखे कि नेतन्याहू किस तरह हर रोज़
یا ہر دوسرے دن جو ہے وہ اسرائیل ویسٹ بینک کو، غزہ کو اور لیبنان کو خاص طور پہ تباہ ہونے کا مطلب تھریٹ کرتے ہی رہتے ہیں. یہ مطلب ان کا پیٹ یہ عادت ہے کہ وہ لیبنان کو یہ کہہ دیں گے کہ آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی اور آپ کو اسٹون ایج پہ لے کے چلے جائیں گے. یہ چیزیں تو نیتن یاہو سے پہلے کہتا رہا، لیکن یہ حزب اللہ نے فرسٹ ٹائم لیکن یہ ایران نے فرسٹ ٹائم اتنی بڑی تھریٹننگ بات کی ہے UN میں کھڑے ہو کر. اسی سلسلے میں کیونکہ ہر روز ہی انالسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اسرائیل اور لیبنان کے بیچ میں وار شروع ہونے والی ہے، تو اسی سلسلے میں US نے، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے حزب اللہ سے یہ کہا ہے کہ ہم پہ تم انحصار نہ کرنا اس بات کے لیے کہ ہم جو ہے تمہارے اور اسرائیل کے بیچ میں جو ہے نا وار کو ختم کروانے کی کوشش کریں گے. یعنی اس سے پہلے جو غزہ اور اسرائیل کی وار ہے تو US کی طرف دیکھا جا رہا ہے تمام قوتوں کی طرف سے کہ وہ اسرائیل کو سمجھائیں اور اس کو سیز فائر کی طرف لے کر آئیں. اور بلنکن نے جو ہے بائیڈن کا وہ 3 نکاتی ایجنڈا بھی سامنے رکھا ہے جس کے تحت وہ سیز فائر پہ اگریمنٹ کروا رہے ہیں. لیکن وہ US نے یہ کہہ دیا کہ اسرائیل اور اگر حزب اللہ کے بیچ میں وار شروع ہوتی ہے پھر ہم سے نہ امید رکھنا کہ ہم آ کر صلح صفائی کروائیں گے. سو اس طرح کی سچویشن وہاں پہ چل رہی ہے. اور بہت ہی انٹرسٹنگ جو بات جس کے لیے میں نے اسپیشلی یہ پوڈ کاسٹ بنانا ضروری سمجھی وہ یہ کہ عرب لیگ نے آفٹر سو مینی ایئرز جو ہے حزب اللہ کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن لیبل کرنے سے مطلب وہ باز ہو گئی. یعنی انہوں نے کہہ دیا کہ اب ہم آج کے بعد سے حزب اللہ کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں کہیں گے. یعنی یہ ایک آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والے، اپنی خود مختاری کے لیے جدوجہد کرنے والی فورس ہے، یہ فریڈم فائٹر لوگ ہیں، یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ہے. اب یہ بہت ہی بڑا ایک سٹیپ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے پہلے جتنے بھی عرب نیشنز ہیں وہ جن میں اسپیشلی سعودی عرب کو لے لیں، جارڈن کو لے لیں اور ایجپٹ کو لے لیں اور پھر گلف اسٹیٹس کو لے لیں، ان سب کے تعلقات جو ہیں US کے ساتھ اور ویسٹ کے ساتھ بہت زیادہ قریبی تھے اور ان کی خوشی کی خاطر وہ ہمیشہ حماس کو بھی ٹیررسٹ کہتے رہے، حزب اللہ کو ٹیررسٹ کہتے رہے اور اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ نارملائزیشن کی باتیں کرتے رہے. لیکن اب جو یہ اتنا بڑا جنگ پچھلے 8 مہینے سے جاری ہے جس میں غزہ کے جو لوگوں کی جینوسائیڈ اور ٹوٹل اپارتھائڈ کیا جا رہا ہے، اس کے شروع ہوتے ساتھ ہی جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ سعودی عرب نے اور دیگر جو عرب کنٹریز ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ حماس جو ہے وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ہے اور حماس نے کی غلطی نہیں ہے جو کہ حملہ حماس نے کیا اسرائیل کے اوپر، بلکہ یہ اس 70-80 سال سے جو اپرتھائڈ اور جینوسائیڈ اسرائیل کر رہا ہے غزہ کے اوپر، اس کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا ہے. تو بالکل اسی طرح کی بات اب انہوں نے یہ کہی ہے کہ ہم حزب اللہ کو بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں مانتے اور مطلب دس از اے ویری بگ نیوز. تمام انٹرنیشنل میڈیا پہ اس کو کور کیا جا رہا ہے. عرب لیگ چیزز لیبلنگ حزب اللہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن. Designation of Hezbollah as terrorist organization no more applies, asserts the Secretary General of the Arab League. یہ بہت بڑی خبر. اور اس سے پہلے میں آپ کو یاد کروا دوں کہ 1 سال پہلے سیریا کے جو بشار الاسد ہیں، سیریا کو بھی عرب لیگ نے اپنی ممبرشپ میں سے نکال دیا تھا جب سیریا کے اندر عرب اسپرنگ کے سلسلے میں ایک سول وار بہت شدید جاری تھی. اس وقت عرب کی کنٹریز نے بائیکاٹ کر لیا تھا سیریا سے اور بشار الاسد کی جو انٹری وہ ختم کر دی تھی اور یہ جو سیریا کی ممبرشپ عرب لیگ میں ختم کر دی تھی. اب کیا ہوا ہے جب سے ریکنسیلیشن ہوئی ہے سعودی عرب اور ایران کے بیچ میں، تب سے انہوں نے سیریا کے ساتھ بھی اپنے معاملات ٹھیک کیے. عرب لیگ نے بشار الاسد کو، آپ دیکھ رہے ہیں لاسٹ ایئر جو عرب لیگ کی سمٹ ہوئی ہے اس میں بشار الاسد کو بلایا گیا تھا. یہ بشار الاسد کھڑے، یہ جارڈن کے کنگ کھڑے، یہ محمد بن سلمان کھڑے، تمام دیگر عرب اسٹیٹس کے لیڈرز کھڑے، جو کہ بہت ہی خوشائن بات تھی اس وقت کہ عرب کے جو تمام لیڈرز ہیں، تمام ممالک ہیں، ان کے اندر ایک یونٹی واپس آ گئی ہے. اور اس یونٹی کے بعد جو ہے وہ انہوں نے ایک بھرپور طریقے سے جو ہے حماس کا ساتھ دیا ہے ڈپلومیٹکلی، اور انہوں نے بار بار اپنی پیدر پہ تمام جو
بیانات ہیں ان میں انہوں نے یہ کہا ہے, ان کے فارن منسٹرز نے کہا ہے کہ فلسطین کا اب جو مکمل اور پائیدار حل جو ہے پرماننٹ سلوشن, جس کا مطلب ہے کہ 2 اسٹیٹ سلوشن, اور جس کا مطلب ہے کہ فلسطین کو ایک آزاد مملکت, آزاد ملک, خود مختار ملک تسلیم کیا جائے یو این کی طرف سے, تمام دنیا کے ممالک کی طرف سے اور اسرائیل کی طرف سے. تو یہ چیز جو ہے یہ اب ممکن ہوئی ہے. پچھلے 70 سال میں ایسی کوئی سچویشن نہیں تھی, اور ایسا بالکل بھی نہیں تھا کہ مسلمان جو کنٹریز ہیں وہ اکٹھے ہو کے یونائٹڈ ہو کر فلسطین کے کاز کے لیے بات کرتی, لیکن آج وہ دن آ گیا. سو لیٹس ہوپ کہ کچھ بہتر ہو, اور لیٹس ہوپ غزہ کے اندر سیز فائر بھی فوری طور پہ ہو, اور لیٹس ہوپ کہ اینڈ پرے ٹو اللہ کہ 2 اسٹیٹ سلوشن کے تحت فلسطین کو ان کی مکمل اور پرماننٹ جو خود مختاری اور آزادی ملے.